تو मैं हम्म इंटरनेट में देखा तो मुझे उनका वीडियो देखा था, जफर जफर हेरेटिक करके आता है, हम्म उनका वीडियो देखा था। तो वो थोड़ा खुद नहीं बोलते ना वो। फिर मैंने आपकी हम्म वीडियोस देखे जो न्यूज चैनल्स पे आते हैं वो सब। तो बहुत सारी वीडियोस देखी मैंने, तो देखा हम्म तो मुझे एकदम शौक में चले गया मैं कि भाई साहब ऐसी ऐसी बातें हैं। 3 3 4 4 दिन की मेरी नींद हराम हो गई थी, मुझे नींद नहीं आ रहा था। जय हिंद, सलाम, नमस्ते मेरे दोस्तों। मैं तोहफा एक्स मुस्लिम। आज की डिबेट में आप एक और ताज़ा ताज़ा इस्लाम से बाहर आने वाले भाई से मिलेंगे। दोस्तों, जब कभी भी साहिल भाई की स्ट्रीम में कोई नई विकेट गिरती है तो दिल को बड़ी सुकून और राहत मिलती है, और मुझे अच्छे से पता है आप भी खूब इंजॉय करते हैं। मैं अपनी सोच में कितना सही हूँ, कमेंट में गुलाब भेजकर कंफर्म कीजिएगा। तो आइए समय को ज़ाया किए बिना देखते हैं ताज़ा ताज़ा माजा डिबेट। काविश रजा। हेलो। जी प्यारे भाई, हेलो। मोमिन है? अभी फिलहाल तो नहीं हूँ, लेकिन पहले थे? मैं मुस्लिम घर में पैदा हुआ हूँ जी। फॉलो करते थे इस्लाम? जी जी जी, मुझे अभी 2 3 महीना ही हुआ है इस्लाम छोड़े। अच्छा, एकदम ताजा ताजा जी एक्स मुस्लिम है। जी जी जी। ताजा ताजा गरुणा माजा रूण माजा रोड़ा। तो नमाजें वमाजें पढ़ते थे पहले? पहले नहीं, अभी भी पढ़ना पड़ता है, घर में रहना है तो पढ़ना पड़ता है जबरदस्ती। ओके, अत्तहियात सुना दे। अत्तहियातु लिल्लाहि अस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन। अस्सलामु अलैना। सॉरी, अटक गया। फिर से और कुछ कोशिश सुना करिए। सकता हूँ, और अरे कुछ फिर सुना से एक बार सकता हूँ। कोशिश करिए। अत्तहियातु लिल्लाहि अस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन। अशहदु अल्ला वरहमतुल्लाहि इलाहा व रहमतुल्लाहि व वरहमतुल्लाहि। बरकातहू। अस्सलामु हम्म। अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन। अशहदु अन ला। इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इसके बाद क्या पढ़ते हैं? इसके बाद दरूद इब्राहिम पढ़ते हैं। सुनाइए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला आलि इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला आलि इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। चलिए भाई, हल्के फुल्के मुसलमान थे, लेकिन ठीक है, जी। पास तो हो गए टेस्ट। तो क्या हुआ ऐसा 2 महीने पहले जो आपका इस्लाम छूट गया प्यारे भाई? अभी मतलब मेरी इतनी ज्यादा एज तो नहीं है, मैं अभी मैं 20 का हूँ। अरे लेकिन वाह। हम्म। जी, लेकिन क्या मतलब बात। मेरी फैमिली बहुत ज्यादा फॉलो करती है इस्लाम को। मेरे फादर बहुत ज्यादा मतलब इस तरह से फॉलो करते हैं कि जैसे नमाज पढ़ेंगे तो हर नमाज में उनका रोना निकल जाता है, इस तरह से फॉलो करते हैं। हम्म। तो एक और छोटा सा काम मैं कर एक्चुअली सकते में हो? जी चुपके से आपके जो वालिद साहब का मोबाइल आप लीजिए, और जी आपकी अम्मी जान जो भी है घर पे जितने लोग हैं, उनके जी। मोबाइल पे हमारा चैनल सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को बेल बेल आइकन में जाके ऑल नोटिफिकेशन इनेबल कर दीजिए। उनको भी वीडियो नहीं, मैं दिखना अपने शुरू मम्मी हो को दिखाता जाएगी। हूँ आपकी वीडियो अच्छा, दिखाता मम्मी हूँ को मम्मी को। दिखाते हो? तो क्या कहती है जी, मम्मी? उनको तो भरोसा नहीं होता, वो तो बोलते हैं नहीं तो। मम्मी को सारी दिखा देता हूँ मैं कि कुरान की आयत है, ये है, हदीस में ये लिखा है। वो कहते हैं, वो शौक हो जाते हैं थोड़ी देर, कैसे बोलते हैं कि कैसे भरोसा करे, इतने साल से मान रहे हैं, ये है वो है, इस तरह से। हम्म। मतलब आप जैसे ओके। बोलते हैं कि अल्लाह है या नहीं है वो हमें नहीं पता, लेकिन मोहम्मद जिस अल्लाह की बात करते हैं वो अल्लाह को एग्जिस्ट नहीं कर सकते। तो हम्म। मैं भी यही बोलता हूँ। तो मेरे मम्मी मतलब सही से जवाब नहीं देते हैं, ऐसे चुप करा देना इस टाइप से। और अब्बू को बोलने हम्म। से तो भाई साहब घर से निकाल देंगे, इस तरह की बात होती है कि तू तो अच्छा, तारीख फतेह जैसी बातें कर रहा है, ये है वो है करके। अब्बू के मोबाइल में आप सिर्फ हमारा चैनल जो है वो जी जी सब्सक्राइब करवा दे, जी। फिर हो सकता है कि अब्बू भी जो है उनका भी दिमाग खुल जाएगा। एक्चुअल में क्या है, मैं आपको बताऊं मेरा रीजन क्या था। मतलब बचपन से ऐसा था, मैं सोचता था इस बारे में। सबसे पहले तो मैं अडॉप्टेड हूँ, मुझे मेरे पापा ने अपने मेरे चाचा से मुझे अडॉप्ट किया। और ओके। मेरे फादर के बच्चे नहीं थे 8 10 साल तक, तो उन्होंने मुझे अडॉप्ट किया था। लेकिन कुरान कहता है कि आप लीगली अडॉप्ट नहीं कर सकते हो बच्चे को।
اور میرے رائٹ. فادر نے اڈاپٹ کیا ہے، اور پھر وہ اسلام کو اچھے سے مانتے ہیں. تو میں نے یہ پڑھا تو میں گھر میں پوچھا کہ آپ اسلام کو مانتے ہو، پھر قرآن میں یہ چیز لکھا گیا ہے اور آپ پھر بھی لیگلی اڈاپٹ کرے ہو بولتے. میں اپنے ہوں ممی کو پوچھا یہ چیز، کیونکہ آپ کی ہوں چینل سے مجھے پتا چلا یہ بات. تو پھر اوکے. وہ بولے اگر ایسا ہوتا تو جب اڈاپٹ کر رہے تھے تب کوئی کچھ کیوں نہیں بولا، کیونکہ ہمارے فیملی میں اور بھی عالم وغیرہ ہیں. ہوں تو میں بولا کہ سب رٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کو مطلب تو پتہ نہیں ہے سب کے بارے میں. تو یہ ہوا ایک ہوں بات. پھر اس میں بہت ساری باتیں ہیں، آپ سے ہی میں سنا تھا کہ اگر کوئی بچہ اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کو باپ کہتا ہے تو کافر میں گنتی آتا ہے، ایسا کچھ. اور ہوں اور بھی بہت ساری باتیں ہیں، جیسے کوئی کافر مطلب کوئی ہندو یا کسی کا ڈیتھ ہو جاتا ہے تو پڑھتے ہیں فی نار جہنم خالدین فیہا. تو ہوں میں سوچتا تھا کہ مطلب کوئی ہماری پہچان کا ہے، کوئی اچھا انسان ہے، لیکن وہ مر گیا تو ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ جہنم میں جائے گا. یہ کیسی ہوں بات ہے؟ میں پوچھتا تھا گھر میں. پھر میں اپنے فادر کو بہت پہلے ایک سوال کرا تھا کہ جیسے ایک مدر ٹیریسا ہے جو کہ مسلم نہیں ہے، لیکن اس نے ہوں لوگوں کا مدد کیا اور وہ مر گئی، تو وہ جائے گی جنت، وہ جائے گی دوزخ میں. اور جیسے کہ اسامہ بن لادن ہے جس نے بہت لوگوں کو مارا اور ہوں بے قصوروں کو مارا، اور وہ چلے جائے گا جنت. تو اس کا وہ ہوں جواب نہیں دے پاتے تھے، ہمیشہ بھی کچھ نہ صحیح. کچھ الٹا سیدھا کہ ایسا ہے ویسا ہے. پھر میں بولتا تھا آپ جیسے ایک کوشچن پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی مسلم ہے جو ایک چھوٹی بچی کا ریپ کر دیتا ہے جو کہ نان مسلم ہے، تو اللہ نے کیا اس کو ٹارگیٹ بنایا تھا، ایسا آپ ہوں کہتے ہیں نا. تو میں بھی یہ سوال کرتا ہوں تو کوئی کچھ نہ کچھ الٹا بول دیتا ہے اس چیز پر کہ کیا ایسا بات. تھا ویسا تھا بول کے. تو جواب نہیں آتا کسی سے بھی. تو پھر لاسٹ میں کچھ مہینے پہلے میرے جو خالو تھے ان کا انتقال ہو گیا. تو اچھا آپ جو میری یار خالہ ہے. پیارے بھائی آپ لائیو ہیں، جی آپ کو تقریباً 6,000 لوگ دیکھ رہے ہیں اور بعد میں بھی لوگ جی دیکھیں گے، تو زیادہ پرسنل آپ ایک دم پرسنل ڈیٹیلز نہ بتائیں تاکہ جی جی. تاکہ کوئی آپ کو ہاں میں تھوڑا آئیڈینٹیفائی اوپر نہ کر اوپر سے سکے. بتاتا ہوں، جی. تھوڑا اوپر اوپر سے بتا دیتا ہوں. یہ مین ریزن تھا میرا. جو میرے ہوں خالو کی ڈیتھ ہوئی تھی، تو جو میری خالہ تھی وہ ان کی زیادہ ایج نہیں ہے. ان کا کیا تھا، جب وہ بہت چھوٹی تھی ان کے والد کا ڈیتھ ہو گیا، جب وہ ان کے ہسبینڈ کا ڈیتھ ہو گیا، ان کو ابھی کوئی بچے بھی نہیں ہیں. تو پھر میں سوچا کہ یہ لوگ سب بولتے ہیں کہ اللہ نے ان کی اتنی زندگی دی تھی، ان کو لے گئے، یہ تھا وہ تھا سے کرتے. میں بولتا ہوں جب اللہ کرشمہ دکھا سکتا ہے، یہ کر سکتا ہے وہ کر سکتا ہے، تو پھر ان کے میں کیوں نہیں کرشمہ دکھایا جو اللہ کو اتنا مانتی تھی، جو دن کیا رات بات. نماز پڑھتی تھی، تہجد پڑھتی تھی، تو ہوں ان پہ کیوں نہیں کرشمہ دکھایا اللہ نے. میں یہ سوال اس وقت سے مطلب وہ اسٹرائکنگ پوائنٹ تھا میرا یہ چیز کا. تو ہوں میں نے تب اللہ کو ماننا چھوڑ دیا. مطلب ہوں یہ اکتوبر نومبر کی بات ہے. اللہ کو ماننا ہوں چھوڑ دیا. میں ایتھیسٹ بن چکا تھا اس کے بعد، ایگنوسٹک کہہ سکتے ہیں کہ ہوں یہ والا اللہ تو نہیں ہے کرتے. پھر ہو گیا اسلام چھوڑے. میں ایسے ہندو ایتھیسٹ وغیرہ کا ویڈیوز دیکھتا تھا جو مطلب ہندو چھوڑ کے ایتھیسٹ بنے. پھر مجھے ایسا اسٹرائک کرا کہ بہت سارے لوگ اسلام بھی چھوڑ رہے ہیں، تو کیا وجہ ہو سکتا ہے اسلام چھوڑنے کا. تو میں ہوں انٹرنیٹ میں دیکھا تو مجھے ان کا ویڈیو دیکھا تھا، ظفر ہیریکٹک کر کے آتا ہے، ان ہوں کا ویڈیو دیکھا تھا. تو وہ تھوڑا خود نہیں بولتے نا وہ. پھر میں نے آپ ہوں کی ویڈیوز دیکھے جو نیوز چینلز پہ آتے ہیں وہ سب. تو بہت ساری ویڈیوز دیکھی میں نے. دیکھا ہوں تو مجھے ایک دم شوق میں چلے گا میں کہ بھائی صاحب ایسی ایسی باتیں ہیں. 3 4 10 دن کی میری نیند حرام ہو گئی تھی، مجھے نیند نہیں آ رہا تھا. میں ہوں کاپی بیٹھ کے پین میں بیٹھ کے آپ کی ساری باتیں نوٹ کر رہا ہوں کہ آپ یہ کیا بول بات. رہے ہو، قرآن کی آیت بتا رہے ہو، حدیث کی آیت بتا رہے ہو، میں لکھ رہا ہوں. مجھے کہیں نہ کہیں لگ رہا تھا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہو. میں ایک بار چیک کر لیتا ہوں. تو میں چیک کرا سب اور سب کچھ صحیح نکل رہا ہے. چلو یہ لوگ بولتے ہیں کہ حدیث کو نہیں مانتے، حدیث ایسا ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے، قرآن سے بھی آپ بتا رہے. تو پھر میں سوچا کہ نہیں بھائی اس میں تو گڑبڑ ہے. تو پھر میں چھوڑ دیا. تو اب میں مسجد وغیرہ جاتا ہوں گھر والوں کے چکر میں، دکھاوے کے لیے. لیکن اپنے من سے کچھ نہیں دکھاوے کے لیے، بس جاتا ہوں اٹھ بیٹھ کر کے آ جاتا ہوں. بہت یار پیارے بھائی کے لیے جو ہے ایک گلاب کا پھول ضرور بھیجے. اچھا میرے کو ان کی سٹوری میں بیسٹ پارٹ یہ لگا کہ جی بھائی نے جو ہم یہاں سوال کرتے ہیں آلموسٹ انہوں نے سارے وہ سوال کو اچھے طریقے سے ذہن میں بٹھایا. یعنی اس جی جو سوال جس چیز پہ اٹھایا جا رہا ہے، جس کانسیپٹ پہ، ان کو بھی وہ سمجھ میں آیا کہ بھائی ہاں یہ اس طریقے سے غلط ہے. وہ ان کے جی دماغ میں بیٹھا اور انہوں نے اس پہ غور و فکر کیا اور پھر یہ یوز بھی کر رہے ہیں.
पूछने के लिए, चलो कभी माँ से पूछ ले रहे, कभी किसी और से पूछ ले रहे कि भाई ये इस तरीके से है तो ऐसा क्यों है, अगर ऐसा है तो ऐसा क्यों है। तो इस सारी आर्ग्यूमेंट्स को इन्होंने बिठाया और फिर जैसे लास्ट में कहा कि भाई इन्होंने फिर नोट डाउन करना भी शुरू किया स्ट्रीम से, हालांकि इनकी उम्र ज्यादा नहीं है, 20 साल है तकरीबन आसपास। तो हाँ, एक्स मुस्लिम जफर हरीटक भाई ने तो वो एक पोस्ट भी किया था हमें थैंक्स करने के लिए, क्योंकि हम जफर भाई को जो हमेशा उनका नाम लेते हैं। तो मेरे लिए एक बहुत मतलब ये केस में खुशी की बात ये है कि ही इज वेरी यंग और बहुत जल्दी इनकी आंख खुल गई, बहुत ज्यादा जल्दी इनकी आंख खुल गई है। एटलीस्ट इनकी जो जिंदगी है, जो बहुत सारी जिंदगी अभी बची है, कम से कम ये अपना वक्त बर्बाद नहीं करेंगे इस्लाम के लिए। वो जो दिखावे के लिए कभी कभार नमाज नमाज पढ़ रहे हैं वो एक अलग बात है, लेकिन एटलीस्ट इनको मालूम है, और जब ये हो सकता है कि केपेबल हो जाए, खुद के पैर पे खड़े हो जाए, क्योंकि अभी इनको जिंदगी का इंपॉर्टेंस समझ में आ गया होगा कि यार एक जिंदगी है, उसका बेस्ट यूज करना है। तो जाहिर सी बात है इनको अभी अपने करियर पे भी फोकस करना पड़ेगा ताकि ये अपने पैरों पे खड़े, फिनेंशियली स्ट्रांग हो। तो आगे जाके एटलीस्ट ये जो एक पूरी जनरेशन आगे आने वाली थी इनके जरिए से, वो एटलीस्ट नॉन मोमिन रहेगी, वो मुसलमान नहीं रहेगी। तो बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, थैंक यू सो मच। साहिल भाई, जी एक बात पूछनी थी। जी मतलब जी ऐसे, पूछिए। मैं ऐसे तो हम इंडिया में हम ऑलरेडी माइनॉरिटी में है मुस्लिम्स, और हम्म। मुस्लिम्स में एक्स मुस्लिम बनना तो ये और ज्यादा माइनॉरिटी वाला केस हो गया। ठीक है। जी। और मतलब पहले तो बाकी धर्मों से थोड़ा खतरा था अभी की सिचुएशन में, अब तो बाकियों हम्म। के साथ साथ मुस्लिम से भी खतरा है। किसी को पता चल गया तो वो तो खत्म ही कर देगा। क्या तो क्या, ऐसे फिर थोड़ा से डर रिपीट करो, लगता है। लास्ट लास्ट सेंटेंस क्या बोला आपने? मतलब पहले तो बाकी धर्मों वाले से खतरा था ना, मतलब कोई भी, आजकल बहुत से हिंदू रेडिकल्स वगैरह भी हो गए हैं हम्म। बाकी धर्मों के लोग। अब तो अपने मुसलमानों से भी खतरा है कि वो भी हम्म। अगर पता चला कि हम एक्स मुस्लिम हो गए तो कुछ उल्टा सीधा करेंगे। हम्म। तो इसलिए उस चीज का डर लगता है कि कभी कभी कहीं से पता ना चले, क्योंकि मैं बहुत किसी का कुछ देखता हूँ कि वो बहुत ज्यादा फॉलो कर रहा है या किसी को मान रहा है, तो मैं सवाल उठा देता हूँ उसमें। तो फिर हम्म। कुछ उल्टा ना हो जाए, डर लगता है उसे। तो कैसा तो करना भाई चाहिए उस चीज को? आपने सबसे पहली बात तो, चूंकि आपकी यंग एज है और जाहिर सी बात है ये एज ऐसी होती है कि खून का जोश बहुत ज़्यादा होता है, तो वो जी कभी भी जो है जोश में आदमी को होश नहीं खोना चाहिए। आपको अभी फिलहाल कोई ज़रूरत नहीं है कि आप सारे लोगों को बोलते बैठे कि भाई मैं एक्स मुस्लिम बन गया, आपका रसूल ऐसा है, आपका प्रॉफिट ऐसा है। नहीं, जहां आपको लगता है कि सेफ होगा बताना जी या बात छेड़ना, वही आप पे करना है। अभी आपकी जो सबसे पहली प्रायोरिटी है वो आपके करियर पे फोकस करना है। करियर पे फोकस करिए, अपने पैर पे खड़े होइए और उस एरिया को छोड़िए, जाइए। चाहिए तो अपना नाम बदलवा लीजिए, चेंज करवा लीजिए, जी। ताकि आपको कोई एज अ मुस्लिम आइडेंटिफाई नहीं करे, और उसके बाद एक नई जी जिंदगी स्टार्ट करिए आप। साहिल भाई, मैं अगर ये चीज किसी को शेयर करता हूँ जो मतलब समझ सके, ऐसे कोई इंसान है, तो उनका एक ही आंसर होता है कि दो तीन आंसर देते हैं। एक तो बोलते हैं कि दुनिया में फास्टेस्ट ग्रोइंग इस्लाम है, ऐसे ही लोग इस्लाम कबूल कर लेंगे अगर इस्लाम में कोई अच्छाई नहीं है, एक। और दूसरा है कि इस्लाम में इतनी सारी बुराइयां हैं तो कोई छोड़ क्यों नहीं रहा है, ऐसा बोलते हैं। इतने कम लोग में क्यों छोड़ रहे, इतने ज्यादा लोग क्यों नहीं छोड़ रहे, ऐसा बोलते हैं। तो अरे उनको क्या बोलना भाई, चाहिए? इन भाई यहाँ पे हमारे चैनलों पे वीडियोस है जहाँ पे इनके आलिम जो है रो रो के कह रहे हैं कि हमारे इतने लाख छोड़ दिए। वो बिलाल फिलिप्स कहता है, अच्छा। आप यूट्यूब पे जाइए, आपको एक कंपाइलेशन मिल जाएगा इस तरीके से। बिलाल फिलिप्स जी। कहता है कि भाई देयर विल बी सुनामी ऑफ एक्स मुस्लिम। फिर अभी वो मुझे एक भी लग रहा है आप मोहम्मद जैसा रावे काम कर करके रहे हैं है तो जो बहुत पीस जल्दी टीवी होने पे। वाला है। जी। आप जैसा काम कर रहे हैं, जो आप एक्टिविज्म चला रहे हैं, आप हो गए, आइडम भाई हो गए, समीर भाई हो गए, तो हम्म। बहुत जल्दी होने वाला है। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत जल्दी लोगों बिल्कुल। को समझ तो आने वाला है, क्योंकि टेक्नोलॉजी का टाइम हो गया है ना अब। एग्जैक्टली, तो मैं वही कह रहा हूँ कि ये जो कहता है वो एक झूठी दुनिया में है, क्योंकि इनके खुद के जी उलमा जो है वो इस चीज को जी। मान चुके हैं। मोहम्मद रावे करके है, वेस्ट वाले मान चुके हैं, पाकिस्तान वाले मान चुके हैं, इंडिया वाले मान चुके हैं। तो ये कौन होते अच्छा हैं झूठ बोलने के लिए? इनके उलमा सर्वेश, मान रहे हैं इस बात को।
چھوٹی سی میڈم میں صاحب بات کی آواز کروں گا. آئی؟ سوری آئی ایم بیک. یس ارے آئی ایم بیک. سوری ویلکم میڈم صاحب. یار. یہ جو سینسس کیا تھا نا انہوں نے, دیٹ واز ڈن ان 2013. ہاں ٹھیک ہے. اس میں 23% تھا. نہیں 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 اچھا نہیں نہیں نہیں. 17. اچھا سینسس کی بات کر رہے ہو, سوری. جو فاسٹسٹ گروئنگ والی یہ گیم ہے نا, ہاں دیٹ واز ڈن ان 2013. 2013 میں ہوا تھا یہ. ٹھیک ہے. اچھا اگر آپ دیکھو کہ 2013 میں کیوں کیا تھا انہوں نے, اس لیے کیا تھا کہ اس صدی کے آغاز میں کچھ چھوٹے چھوٹی جگہوں کے اوپر ایکس مسلمز اٹھنا شروع ہوئے تھے, اور چونکہ اچھا انٹرنیٹ کا جو زمانہ ہے نا صحیح معنوں میں, وہ 2010 میں شروع ہوا تھا. اگر آپ دیکھو تو انٹرنیٹ اگرچہ 1996 میں کافی زیادہ عام ہونا شروع ہو گیا تھا, 95-96 جی کے زمانے میں, لیکن اس کو عام جنتا تک آتے آتے اور چیپ ہوتے ہوتے تقریباً 15 سال لگے تھے. ان 15 سالوں میں انٹرنیٹ جب چیپ ہوا اور لوگوں کے ایکسس میں آیا, تو دیٹ از سم ویئر اراؤنڈ 2010, جس وقت انٹرنیٹ جو ہے وہ اچھے طریقے سے آیا. اس سے پہلے جو ڈیبیٹس ہوتی تھیں انٹرنیٹ کے اوپر, وہ ٹیکسٹ میں ہوتی تھیں. ایک بندہ ایک آرٹیکل لکھتا تھا, دوسرا جو بندہ ہے وہ بھی آرٹیکل لکھتا تھا, اینڈ دوز ور کالڈ آرٹیکلس کے اوپر ڈیبیٹس, یا اسٹیج کے اوپر ڈیبیٹس ہوتی تھی. 2010 میں انٹرنیٹ کی سپیڈ ایسی ہوئی کہ لوگ انٹرنیٹ کے اوپر آ کے گپے لگانا شروع کر دیے. یہ جو زمانہ ہے, اس زمانے میں آئی آر سی کے نام سے, پال ٹاک کے نام سے, اور اس ٹائپ کے نام سے نا کچھ آن لائن گروپ ڈسکشن کے فورمز بن گئے. اس میں ویڈیو نہیں ہوتی تھی, صرف آڈیو ہوتی تھی. ان آڈیوز میں فرسٹ ٹائم جو ہے اسلامک ڈسکشنز اور ڈیبیٹس بھی شامل ہوئی, کیونکہ مسلمان کسی بھی جگہ کو دعویٰ سے روک نہیں سکتا, وہ سالہ ہر جگہ پہ دعویٰ ڈالتا ہے. جب انہوں نے آئی آر سی کے اندر اور پال ٹاک کے اندر یہ اسلامک دعویٰ سسٹم شروع کیا, تو پھر آپ کے ایکس مسلمز بھی وہاں پہ آئے. اچھا اب ان کے پاس اس وقت یہ کوئی چیز نہیں تھا کہ یار یہ جو ایکس مسلم بندے وہ کہہ رہے ہیں, ان کو کیا دکھائیں کہ بھائی تم لوگ غلط کر رہے ہو. سو 2012-2013 میں انہوں نے یہ سینسس بنایا کسی طریقے سے, مجھے اس کی کمپلیٹ ڈیٹیل نہیں ہے, کہ یار فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن کون سا ہے اس وقت. اینڈ ایٹ دیٹ پرٹیکولر ٹائم انہوں نے بتایا کہ جناب 2050 میں اسلام جو ہے نا باقی تمام دینوں سے زیادہ ہو جائے گا, اور یہ وہ وغیرہ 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 وغیرہ. اب یہ اس زمانے کی بات ہے جس وقت ابھی ایکس مسلم صحیح طریقے سے باہر نہیں آئے تھے, اور انٹرنیٹ جو ہے وہ ابھی اتنا سپیڈ اپ نہیں ہوا تھا کہ لوگ اس کو یوز بھی کریں ڈھیر سارا اور استعمال بھی کریں. ناؤ اب آپ 10 سال اور گزر چکے ہیں, بلکہ 11 سال گزر چکے ہیں ٹو بی پرسائز. 2024 چل رہا ہے اس وقت. اس 10 سال میں ڈرامیٹک شفٹ یہ آیا ہے کہ ایکس مسلمز ترلے سے باہر آنا شروع ہوئے ہیں, کہ وہ ایکس مسلم جو اپنے گلی میں, اپنے بازار میں, اپنے محلے میں بتا نہیں سکتا تھا کہ یار میں ایکس مسلم ہوں, اس نے آ کے انٹرنیٹ کے اوپر بولنا شروع کر دیا, ہاں میں ہوں بھائی ایکس مسلم. کیوں بھونکتے ہو کہ ایکس مسلم کوئی چیز نہیں ہے. 2016-17 میں انہوں نے رٹ لگانا شروع کی کہ دیر از نتھنگ کالڈ ایکس مسلم, کیونکہ ایکس مسلم کی آوازیں بہت بڑھنا شروع ہوئی. انہوں نے کہا ایکس مسلم کوئی نہیں ہوتا. 2019 میں انہوں نے آوازیں لگانا شروع کی, جو اسلام کو نہیں جانتا صرف وہ اسلام چھوڑتا. 2020 میں فائنلی ویسٹ نے سینسس نکالا کہ 27% یوتھ اٹس ناٹ بڈھے لوگ, یوتھ اسلام چھوڑ رہے ہیں. 27% یوتھ اسلام چھوڑ رہی ہے. اگر 27% یوتھ اسلام چھوڑ رہی ہے تو بھائی جان اٹ کین ناٹ بی فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ایٹ دس ٹائم ناؤ. ایٹ لیسٹ ویسٹ میں اگر 27%, 27 پیپل لوگ ایوری ایئر یوتھ ینگ پیپل اسلام چھوڑ رہے ہیں, تو ہاؤ از دس فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن. اچھا فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن میں انہوں نے پرسنٹیج نہیں دی تھی کتنے پرسنٹ ایکسپٹ کر رہے ہیں لوگ. آپ کے پاس اس کے بعد نئی رٹ نکلی ان کی کہ جناب یہ جو ایکس مسلمز ہیں یہ صرف اسلام کے بارے میں اس لیے بولتے ہیں, جو کہ اب لیٹسٹ رٹ ہے,
یہ 2023 کے اندر جب انڈیا نے بھی بولنا شروع کر دیا کہ اسلام چھوڑ رہے ہیں لوگ, پاکستان نے بولنا شروع کر دیا کہ 10 لاکھ لوگوں نے اسلام چھوڑ دیا ہے, پہلے 4 لاکھ تھا, پھر 8 لاکھ تھا, پھر 10 لاکھ کا فگر آیا, اور یہ لوگ وہ خود دے رہے ہیں, مسلمان دے رہے ہیں, ایکس مسلم نہیں دے رہے, نان مسلم نہیں دے رہے, مسلمان دے رہے ہیں. اچھا, جب یہ سب کچھ ہوا ہے تو 2023 کے اینڈ میں, اور اب ایک نئی گیم ڈالی ہے انہوں نے کہ یار یہ اسلام اصل میں چھوڑ تو رہے ہیں, لیکن ان کا اسلام کے ساتھ ایسوسیشن اتنا زیادہ ہے کہ یہ اسلام کے بارے میں بولتے ہیں. اب یہ نئی رٹ ہے, یہ بن رہی ہے, ڈیولپ کر رہی ہے, اور آپ نے دیکھا ہوگا چند ایک ڈنگر جو ہے نا آ کے یہ بات بولتے بھی ہیں, کیونکہ وہ یہ چیز ڈیولپ کرا رہے ہیں. ایک فالس نیریٹو کے اوپر ایک نیا فالس نیریٹو کے اوپر ایک نیا فالس نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں, صرف اس وجہ سے کہ مسلمانوں کو اسلام میں رکھ سکیں. اور اب لیٹسٹ نیریٹو یہ ہے کہ ایکس مسلم اس لیے بول رہے ہیں کہ یہ اسلام چھوڑ تو دیا, لیکن اسلام ان کو جو ہے نا لوگوں کی طرف سے اپیزمنٹ چاہیے کہ ہاں تم نے صحیح کیا, واقعی اسلام چھوڑ کے صحیح کیا. اور یہ اس اپیزمنٹ کے لیے اس کے ساتھ جڑے ہوئے, یہ نیا نیریٹو ہے, اور اس کو ویسٹ میں بھی اور یہاں پہ بھی چلایا جا رہا ہے اس وقت. اچھا, اس نیریٹو میں ایک انہیرنٹ فلا ہے. وہ انہیرنٹ فلا یہ ہے کہ بھائی جان پچھلے 20 سالوں سے نہیں, 1400 سال سے آپ نے ایکس مسلمز کو سنب کیا ہوا ہے. مجھے کسی سے اپروول نہیں چاہیے کہ میں نے اسلام کیوں چھوڑا, مجھے کسی کی اپروول کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ میرے سامنے بڑا سے بڑا مفتی مولانا لے کے آؤ, میں بتاؤں گا کہ اسلام کیوں میں نے چھوڑا ہے, آؤ. مجھے کسی کی اپروول کی ضرورت نہیں ہے کہ اسلام رائٹ ہے, اسلام رونگ ہے. میں نے اسلام کو پڑھ لکھ کے چھوڑا ہے, دیکھ کے چھوڑا ہے, جان کے چھوڑا ہے, سمجھ کے چھوڑا. بٹ چونکہ دنیا میں اتنا زیادہ پروپیگنڈا مچایا جا رہا ہے, فالسیفائڈ پروپیگنڈا, تو لہذا ہم لوگوں کو کھڑا ہونا ہے اور باہر آنا اور بتانا ہے کہ بھائی جان یہ جو فالسیفائڈ پروپیگنڈا ہے نا, دس از جسٹ اے پروپیگنڈا. بیکاز ہٹلر کا جو چیف جنرل تھا نا, اس نے ایک سٹیٹمنٹ بولی تھی جو کہ ہسٹری میں لکھی گئی ہے. پروپیگنڈا منسٹر جو تھا ہٹلر کا, انٹرنیٹ پہ سرچ کر لینا, آپ کو نام مل جائے گا, اس کا میرا نام نہیں ہے ذہن میں. اس نے کہا تھا یار جھوٹ بولو, اتنا بولو کہ وہ سچ لگنا شروع ہو جائے. جھوٹ بولو, اتنا بولو کہ سچ لگنا شروع ہو جائے. lie enough times that it becomes the truth. lie enough time. یہ ہٹلر کا جو چیف پروپیگنڈا منسٹر ہے, یا جو بھی اس کو کہتے ہیں, یعنی انفارمیشن کا منسٹر جو بھی ہے, لوگ گوگل کریں انہیں نام شاہ مل جائے گا. Now the whole idea of Islam is similar. اتنا جھوٹ بولتے ہیں, اتنا جھوٹ بولتے ہیں, اتنا جھوٹ بولتے ہیں, اتنا جھوٹ بولتے ہیں کہ وہ سچ بن جاتا ہے, اور وہ سچ بن گیا 14 سال میں. کیوں؟ اسلام کہتا ہے جھوٹ بولو, مسلمان کہے گا جی ہمیں نبی نے منع کیا جھوٹ بولنے سے. اسلام کہتا ہے جھوٹ بولو, مسلمان کہتے ہیں جھوٹ بولنے سے منع کیا گیا. اچھا, اسلام کیوں کہتا ہے جھوٹ بولو؟ تاکہ اسی طریقے سے پروپیگنڈا پھیلا سکے. مسلمان محمد کو اللہ سمجھ کے بیٹھے ہوئے تھے, جب محمد مرا انہوں نے کہا محمد مر کیسے سکتا ہے. محمد کو آج بھی اتحیات میں پڑھتے ہیں, تو اللہ الصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی. محمد سے ڈائریکٹ بات کرتے ہیں, نماز کے اندر, صلات کے اندر, پریئر کے اندر. اللہ اور محمد ایک برابر. قرآن خود کہتا ہے کہ محمد نے سب لوگوں کی وٹنس دینی ہے, گواہی دینی ہے, اور لوگ یہی کہتے تھے کہ محمد مر کیسے سکتے, اس نے تو ہماری گواہی دینی تھی. حدیثیں کہتی ہے کہ محمد نے اینڈ میں لوگوں کو انٹرسیڈ کرنا ہے. انٹرسیڈ خدا کے علاوہ کوئی کیسے کر سکتا ہے؟ انٹرسیڈ کرنے کے لیے آپ کے گناہ, آپ کی اچھائیاں ساری پتہ ہونی چاہیے جس نے انٹرسیڈ کرنا ہے. اگر اس کو گناہ اور آپ کی برائیاں اور اچھائیاں نہیں پتہ ہیں تو پھر وہ انٹرسیڈ کیسے کر سکتا ہے؟ سو محمد اور اللہ ایک برابر سے. ایون اللہ قرآن کے اندر محمد کو اپنے نام دیتا ہے خود, رؤوف اینڈ رحیم. بلاسفیمی ہے یہ, لیکن اللہ دے رہا ہے. سو میرے بھائی, یہ جو پروپیگنڈا ہے نا, اس کو اپنے ذہن میں ڈال لینا. اس کا مطلب ہے آپ نے بیسکس نہیں پڑھی ہیں ابھی تک. آپ نے پروپیگنڈا کی بیسکس نہیں پڑھی ہیں, کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام از دی فاسٹسٹ گرونگ ریلیجن, میں کیا کروں, اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں. یار دیکھو, مجھے آپ کو کنوینس کرنے کی ضرورت نہیں کسی بھی قسم کی. آپ نے آلریڈی ان چیزوں کو بڑے اچھے طریقے سے غور کیا. لیکن جب آپ کے پاس کوئی سٹیٹمنٹ آئے, کوئی لفظ آئے, کوئی قرآنک آیت آئے, بھائی صرف اور صرف
इंटरनेट पे जाओ, फ्री इंटरनेट है ऑलमोस्ट, अब ऑलमोस्ट फ्री है। क्यों ऑलमोस्ट फ्री है? कि हर किसी के पास है, आप महीने के उसके पैसे दे रहे हैं, उसकी तफसीर पढ़ो, उसकी इंटरप्रिटेशन पढ़ो, और अगर कोई नॉन कुरानिक नॉन हदीस की चीज आए तो सिंपली जाके इंटरनेट पर सर्च करो, यार कब किया गया था, क्यों किया गया था, मकसद क्या था, इसलिए किया गया था उस टाइम में और आज के टाइम में फर्क क्या हो गया हुआ। इस्लाम की तलवार और झूठ, ये दो चीजें तोड़ दो, इस्लाम खत्म हो जाता। इस्लाम अमन से फैल ही नहीं सकता और इस्लाम झूठ बोले बगैर फैल ही नहीं सकता। ये दो चीजें अगर इस्लाम की खत्म कर दो, देयर इज नो इस्लाम, फुल स्टॉप इन दिस वर्ल्ड। आज अगर ये मुल्ला मौलवी इस्लाम की असल शक्ल दिखाएं, कोई इस्लाम कबूल ही नहीं करेगा। आज ये जिहादी कौमें सारी खत्म कर दो, इस्लाम कोई कबूल ही नहीं करेगा। दिस इज द रियलिटी ऑफ इस्लाम। और दुनिया का बड़े से बड़ा मुफ्ती इस टॉपिक पे मुझसे बात नहीं कर सकता। लो, एक बंदे ने पिछले दिनों कहा था कि एरम ने कहा था कि यार कोई मुझसे डिबेट नहीं कर सकता। मैंने वो तो नहीं कहा था कभी। मैं तो कहता हूं मुफ्ती मौलाना आए, लेकिन मैं तुम लोगों को ये यकीन से कह सकता हूं, इस टॉपिक पे कोई मुल्ला मुफ्ती मेरे सामने खड़ा नहीं हो सकता। दैट्स इट, एंड थैंक यू सो वेरी मच, यू अलाउड मी टू रैंट अबाउट इट। टेक केयर। ये इतना सन्नाटा क्यों है भाई? दोस्तों, हमें इस्लाम से परेशानी है, ना कि किसी इंसान से परेशानी है। एक्स मुस्लिम डिबेटों से आप लोगों ने भी अब तक बहुत कुछ सीख लिया होगा कि फिजिकली जिंदगी में एक्स मुस्लिम और कट्टर मुसल्टों में कैसे अंतर करना है। आप लोगों को अगर निजी जिंदगी में एक्स मुस्लिम से मिलने का मौका मिला है तो कमेंट में लिखिएगा जरूर। और एक्स मुस्लिम एक्टिविज्म के लिए हमारा समर्पण आकर्षक है तो ज्वाइन बटन दबाकर हमारे चैनल का मेंबरशिप ले लीजिए, हमें और ज्यादा सपोर्ट मिलेगा। और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना न छोड़े, साथ में वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट भी किया करें ताकि आपके लिए अच्छी अच्छी डिबेट हमेशा लाता रहूं। तो फ्रेंड्स, आज की डिबेट को यहीं पर एंड करते हैं। फिर से हाजिर होऊंगा आपके बीच एक और नई डिबेट लेकर। अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिए। इंसानियत जिंदाबाद, वंदे मातरम।